اس کے بعد سورہ انشقاق. اللہ تبارک تعالیٰ نے ارشاد فرمایا انسان جب پیدا ہوتا ہے تب سے لے کر کے رب کی ملاقات تک برابر پریشانیوں کے سلسلہ رہتا ہے. آدمی اپنے آپ کو زندگی بھر دھوکے میں رکھتا ہے, بیٹا ہو جائے اس کے لیے کوششیں کرتا ہے, یہاں تک کہ اللہ کسی مسئلات کے تحت کچھ دنوں تک بیٹا نہیں دیتا تو کتنے آستانے ہیں جا جا کر کے وہاں اپنا سر پھوڑتا ہے. اور جب بیٹا مل گیا تب کہتا ہے کہ خون پسینہ ایک کر کے اس کو پڑھاؤ, ڈاکٹر بناؤ, انجینئر بناؤ. جب یہ انجینئر بن جائے گا, ڈاکٹر بن جائے گا, میری خدمت کرے گا, مجھے آرام مل جائے گا. جیسے پڑھ کر کے فارغ ہوتا ہے, کسی شادیوں کا مسئلہ ہے, اس کی شادی کرنا, اور یہ سب کرتے کرتے یہ جھمیلے سہتے سہتے بوڑھا ہو جاتا ہے. اب بچہ دوائی کا پیسہ دے دے تب تو غنیمت ہے, ورنہ یہ آدمی زندگی بھر اپنے آپ کو اسی طریقے سے دھوکے میں رکھتا ہے اور دنیا سے چلا جاتا ہے, کچھ حاصل نہیں ہوتا اس کا. یا ایھا الانسان انک کادح الی ربک کدحا فملاقی. اللہ تبارک تعالیٰ سے ملاقات تک پریشانیوں کا یہ سلسلہ, ٹینشن کا یہ سلسلہ دراز رہے گا. ٹینشن سے کبھی فر, یہاں جانتے ہیں ایک لفظ استعمال ہوا ہے, لقد خلقنا الانسان فی کبد. کبد اسی ٹینشن کو بولتے ہیں, ہم نے انسان کو ٹینشن میں پیدا کیا ہے, یہ ٹینشن کبھی ختم نہیں ہوتا, برابر ٹینشن میں رہتا ہے.